السلام علیکم ناظرین، لبنان کے دارالحکومت بیروت کے شمال میں 20 کلومیٹر دور واقع بندرگاہ کے قریب 2 انتہائی زوردار دھماکے ہوئے، جس سے بڑے پیمانے پر میلوں دور تک عمارتوں کو نقصان پہنچا۔ 4 اگست 2020 منگل کی سہ پہر ہونے والے دھماکوں نے بیروت کے مختلف علاقوں کو ہلا کر رکھ دیا اور شہر کے مرکز سے دھوئیں کے گہرے بادل اٹھتے دکھائی دیے۔ لبنان کی سرکاری نیوز ایجنسی کے مطابق دھماکہ بیروت کے ایک ایسے علاقے میں ہوا جہاں بارودی مواد کے گودام تھے، جبکہ الجزیرہ ٹی وی کا کہنا ہے کہ دھماکہ سوڈیم نائٹریٹ کی وجہ سے ہوا، جو کہ کچھ سال پہلے ایک جہاز سے اتار کر بندرگاہ کے ویئر ہاؤس میں سٹور کیا گیا تھا۔ لیکن سچ تو یہ ہے کہ فوری طور پر دھماکوں کی وجہ معلوم نہیں ہو سکی۔ ناظرین، تفصیلات کے مطابق ایک دھماکہ سابق وزیر اعظم سعد الحریری کی رہائش گاہ کے نزدیک ہوا ہے، جبکہ لبنان کے ایک مقامی ٹی وی اسٹیشن MTV کی رپورٹ کے مطابق بیروت کی بندرگاہ پر واقع ایک گودام میں پہلا دھماکہ ہوا تھا۔ پہلے دھماکے کے بعد دوسرا بڑا دھماکہ ہوا جس سے بندرگاہ مکمل طور پر تباہ ہو گئی۔ دھماکوں کے سامنے آنے والی ویڈیوز میں دیکھا جا سکتا ہے کہ دوسرا دھماکہ نہایت خوفناک تھا، جس کی آواز دور تک سنی گئی۔ لوگ ریسٹورنٹس اور گھروں سے چیختے ہوئے بھاگ نکلے۔ دھماکے کی شدت اتنی زیادہ تھی کہ 10 کلومیٹر دور تک کے علاقوں میں مکانات اور دفاتر کے شیشے ٹوٹ گئے۔ دھماکے کی جگہ سے قریبی عمارتیں اور گاڑیاں تباہ ہو گئی۔ شہر کی عمارتیں کھنڈر کا منظر پیش کر رہی ہیں۔ ان تباہ کن دھماکوں میں ہونے والے جانی اور مالی نقصان کی تفصیل ابھی تک آ رہی ہے۔ بیروت کے سرکاری اداروں نے دھماکوں کے فوری بعد امدادی کارروائیاں شروع کر دی تھیں اور عام شہری بھی اپنی مدد آپ کے تحت زخمیوں کو اسپتالوں میں پہنچا رہے تھے۔ وزیر صحت حماد حسن کے مطابق ان دھماکوں سے 50 افراد ہلاک، 2750 زخمی، جبکہ لاتعداد افراد گمشدہ بتائے جا رہے ہیں، کیونکہ فوری طور پر بم دھماکوں میں ہلاکتوں یا زخمیوں کے بارے میں مصدقہ اطلاعات موصول نہیں ہوئیں۔ البتہ دھماکوں کی شدت اور تباہی کی پیش نظر سینکڑوں افراد کے ہلاک یا زخمی ہونے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ بیروت دھماکوں کو لبنان کی تاریخ کا سب سے خوفناک واقعہ قرار دیا گیا ہے۔ لبنانی وزیر اعظم حسان دیاب نے اعلان کیا ہے کہ کل ملک بھر میں قومی یوم سوگ ہوگا۔ لبنانی صدر مائیکل اون نے سپریم ڈیفنس کونسل کی ہنگامی میٹنگ طلب کر لی ہے، جس پر دھماکے کے حوالے سے بات ہوگی۔